اللہ کی رضا کے اللہ کی رضا کے طلبگار ہے حسین، اللہ کی رضا کے طلبگار ہے حسین۔ خطبہ بتا رہا ہے یہ خیر النام کا، خطبہ بتا رہا ہے یہ خیر النام کا، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہے حسین، نوجوانوں کے۔ زندہ باد امیر الحسن بھائی، زندہ باد زندہ باد، کیا کہنے ہیں، بہت اچھے، واہ واہ واہ، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ بھائی، ماشاءاللہ بہت شکریہ۔ یقین مانیے دوستوں، پہلی بار آپ کے دائرہ محبت میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے، ماشاءاللہ بڑی تعریفیں آپ لوگوں کی سنی ہے ماشاءاللہ، اور بہت اچھا آپ لوگ سن رہے ہیں۔ کمیٹی کے جتنے بھی ذمہ داران ہیں میں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایک شعر حاضر کر دیتا ہوں، سماع فرمائے۔ ارے کربل میں صبر شکر کا معیار ہے حسین، اللہ کی رضا کے طلبگار ہے حسین، دین نبی کے واسطے کربل میں دیکھیے، دین نبی کے واسطے کربل میں دیکھیے، ہر سجدے میں سر کٹانے کو، ہر سجدے میں سر کٹانے کو تیار ہے حسین، ہر سجدے میں سر کٹانے کو تیار ہے حسین، زندہ باد۔ اور دوستوں ایک مطلع اور حاضر کر دیتا ہوں بطور خاص ارشاد شاداب سرال صاحب، اللہ آپ کو شاد و آباد رکھے، اور محترم صدر مشاعرہ ذکی طارق صاحب دامت برکاتہ، اللہ سب کو شاد و آباد رکھے۔ مطلع تشریف رکھتے ہیں، مطلع ہے کہ یہ سے حاضر کر دیتا ہوں بطور خاص، ملاحظہ فرمائے، ایک پر کہہ دیں سبحان اللہ۔ ترازو میں جفائیں تولنا بے حد ضروری ہے، عدو کے راز کو اب کھولنا بے حد ضروری ہے، خاموشی آنے والی نسل کو گونگا بنا دے گی، بہت چپ رہی ہے بولنا بے حد ضروری ہے۔ تھوڑا سا اگر بول کے سنیں گے تو انشاءاللہ لطف آئے گا۔ سبحان اللہ، الحمدللہ اگر آپ لوگ کہیں گے تو آپ لوگوں کی نیکیوں میں اضافہ ہوگا اور میری حوصلہ افزائی ہوگی۔ مطلب حاضر کر دیتا ہوں، سماع فرمائے کہ اخلاق و وفا، اخلاص و وفا، اخلاق و وفا پیار کا پیغام نہ ہوتا، ہائے ہائے، ارے اخلاق و وفا، ارے اخلاق و وفا پیار کا پیغام نہ ہوتا، پیغام نہ ہوتا، ارے اخلاق و وفا پیار کا مذہب اسلام نہ ہوتا، اسلام نہ ہوتا، دنیا میں اگر مذہب اسلام نہ ہوتا، اسلام نہ ہوتا۔ اور ایک شعر اور حاضر کر دیتا ہوں، سماع فرمائے۔ ارے دنیا میں اگر مذہب اسلام نہ ہوتا، اسلام نہ ہوتا، اور کر دیتے فرشتے مجھے دوزخ کے حوالے، کر دیتے فرشتے مجھے دوزخ کے حوالے، دوزخ کے حوالے، کر دیتے فرشتے مجھے کر دیتے فرشتے
नाम न होता, नाम न होता, दुनिया में अगर मजहब इस्लाम न होता, इस्लाम न होता। क्या कहने अमीर भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। सबको शादो आबाद रखे। यकीन मानिए दोस्तों बहुत अच्छा सुन रहे हैं। अल्लाह सबको शादो आबाद रखे और चार मिसरे और हाजिर रखे तो कुर्बान फरमाए। इरशाद। खास मुस्तफा उमर के हैं, मुस्तफा उमर के हैं और खुदा उमर का है। मुस्तफा उमर के हैं और खुदा उमर का है। इस जान लीजिए क्या, इस जान लीजिए क्या, मर्तबा उमर का है। इस जान लीजिए क्या, मर्तबा उमर का है। अरे मिस्र शाम हीरा हो या कोई भी मैदान हो, अरे मिस्र शाम हीरा हो या कोई भी मैदान हो, आज भी जमाने में, आज भी जमाने में अरे दबदबा उमर का है। आज भी जमाने बहुत उम्दा, वाह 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 वाह। अल्लाह शादो आबाद रखे और चार मिसरे और हाजिर का देता हूँ समाप्त फरमाए। आसिफ भाई बहुत ही इल्मी और अदबी आपकी निजामत हो रही है। अल्लाह आप सबको शादो आबाद रखे माशाल्लाह। और कमेटी के जितने भी जिम्मेदारान हैं मैं सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला हम सब के आने को, बैठने को और सुनने सुनाने को कबूल फरमाए। मतलब हाजिर का देता हूँ बतौर खास चार मिसरे बतौर खास मुलाहिजा फरमाए। आसिफ भाई तवज्जो चाहता हूँ, जी जी, कहते हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तवज्जो चाहता हूँ बतौर खास। मेरे सरकार दुनिया में जब आ गए, हाय हाय क्या मिसाल है। मेरे सरकार दुनिया में जब आ गए, दूर दुनिया से फिर दीदगी हो गई। मेरे सरकार दुनिया में जब आ गए, दूर दुनिया से फिर दीदगी हो गई। और मेरे सरकार दुनिया में जब आ गए, मेरे सरकार दुनिया में जब आ गए, दूर दुनिया से फिर दीदगी हो गई। दूर दुनिया से फिर दीदगी हो गई। कुफर बातिल के बादल यूं छटने लगे, कुफर बातिल के बादल यूं छटने लगे। देखते देखते रोशनी हो गई। कुफर बातिल के बादल यूं छटने लगे, देखते देखते रोशनी हो गई। दोस्तों हम लोग पहले क्या थे और अब क्या हो गए? एक शेर हाजिर कर देता हूं मोहतरम ज़ैनुल आबिदीन साहब दामत बरकातुहू के हवाले से। अल्लाह आपको शादो आबाद रखे। करीम माशाल्लाह अली वाला बलूची साहब बतौर खास मुलाहिजा फरमाए। अरे कुफर बातिल के बादल यूं छटने लगे, कुफर बातिल के बादल यूं छटने लगे। देखते देखते रोशनी हो गई। और एक ही दीन था, एक कुरान था, एक ही दीन था, एक कुरान था। और पहाड़ों के जैसा ये ईमान था। एक ही दीन था, एक कुरान था। और पहाड़ों के जैसा ये ईमान था। एक ही दीन था, एक कुरान
اور پہاڑوں کے جیسا یہ ایمان تھا، اور پہاڑوں کے جیسا یہ ایمان تھا، حال ایسا ہے اب کے مسلمانوں کا، حال ایسا ہے اب کے مسلمانوں کا، ارے سر کی ٹوپی بھی اب مسلکی ہو گئی، حال ایسا ہے اب کے مسلمانوں کا، ارے سر کی ٹوپی بھی اب مسلکی ہو گئی۔ اور شعر آخر آپ کی خدمت میں حاضر کر دیتا ہوں بطور خاص، زیادہ وقت نہیں لینا ہے، ماشاءاللہ بہت اچھا سنے، اللہ سب کو شاد و آباد رکھے۔ ایک شعر حاضر کر دیتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ ارے حال ایسا ہے اب کے مسلمانوں کا، ارے سر کی ٹوپی بھی اب مسلکی ہو گئی، آئے تھے قتل کرنے بڑی شان سے، آئے تھے قتل کرنے بڑی شان سے، اور ہدایت ملی ان کو قرآن سے، دیکھ کر پیارے آقا کا چہرہ عمر، دیکھ کر پیارے آقا کا چہرہ عمر، بولے اسلام سے دوستی ہو گئی، دیکھ کر پیارے آقا کا چہرہ عمر، بولے اسلام سے دوستی ہو گئی۔ بہت شکریہ۔